وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر بات, پیشاب کی بیماری کے لیے بہتر تو یہ کہ کسی طبیب سے یا ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے تاکہ اس کو مستقل علاج ہو سکے. اور ویسے یہ کہ پستے اگر کھلائے جائیں روزانہ ایک مٹھی بھر سوتے وقت تو اس سے مثانہ مضبوط ہو جاتا ہے, بیماری دور ہو جاتی ہے. باقی یہ ہے کہ ہر قسم کی بیماری کے لیے حزب البحر بھی دیا جا سکتا ہے. اسی طرح سورہ فاتحہ کو روزانہ 40 مرتبہ پڑھا جائے اس انداز میں کہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھا جائے, اور بسم اللہ کی میم جو ہے وہ الحمد کے الف لام میں مل جائے. مراد یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اسی طرح 41 دفعہ پڑھ کے پانی میں دم کر کے پیا جائے تو ہر بیماری کے لیے چند دن کر لیا جائے تو انشاءاللہ بیماری دور ہو سکتی ہے.